अस्सलाम वालेकुम माय लवली फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत होंगे। जिससे कि शेयर्स उस्मान की टीम आज ज़रूरी एक नई वीडियो के साथ आज हम कराची के एरिया में मौजूद है, जो कराची में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ। 9-10 दिन पहले एक मासूम बच्ची के साथ ज़्यादती की गई, उसको जलाया गया और उसको कत्ल कर दिया गया। मारवा नाम है, आज वहाँ मौजूद, आज यहाँ हम लोग यहाँ पे आए हैं। तो ये नाइंसाफ़ी है और गवर्नमेंट से कोई भी तक कुछ भी किसी को भी पकड़ा नहीं गया। 10 दिन हो चुके हैं। तो इस हवाले से फौजी सिद्दीकी मैडम आई हुई यहाँ पे। तो आई चलिए उनका इस हवाले से इंटरव्यू लेते हैं, उनका ख़ताब सुनते हैं। मेरे साथ ही रहिए। फोटो खा के सब खिंचवाते हैं, हमारे 17 साल से हमारे साथ उसी के साथ भी हो जाते थे। अगर हम खामोश बैठेगा तो ये ऐसे चलता रहेगा। हमको चाहिए कि मुजरिम को पकड़ के कुलियाम फांसी दे रहे, हमको इंसाफ चाहिए। बड़ी अफसोस की बात है जो हमारे बच्चे के साथ तशद्दुद हुआ है। अब कैसे देखो क्या अफसोस किया होगा। देखिए, कोई नहीं समझ सकता माँ के दिल का, कोई नहीं समझ सकता। माँ भी तक रो रही है, उसका आवाज़ बिल्कुल बैठा हुआ है। मरते दम तक उस माँ की जिंदगी बर्बाद की है, सिर्फ एक मरवा की नहीं की। हमें पता है ना, हम रोज अपनी माँ को मरते जीते देखते हैं। अगर मुस्कुरा देते हैं तो यकीन जाने इस मस्जिद में मातम का सलीका कुछ और है। आज 8 दिन हो गया, कोई पता नहीं चला। कोई मुजरिम को मतलब यह कि साबित नहीं हुआ। कोई आज 8 दिन हो गया उसका, कुछ नहीं है। इसी दिन पे हमको लाश मिला। आप मुजरिम को फांसी भी दे दे, आप इनको पैसे भी दे दे, आप सब कुछ करते हैं, उस माँ का दिल ठंडा कर सकते हैं, उस मासूम बच्ची को वापस ला सकते हैं। दिस इज अ फेलियर। कहाँ है हमारे CCPO, कहाँ है हमारे मुहाफिज इस इलाके के, वो कहाँ है? शर्म के मारे इस्तीफा ही दे दे, कुछ नहीं कर सकते। कहाँ है हमारी अदालतें? हमारे जज भी फॉर सेल है, हमारी तो अदालतें फॉर सेल है। अगर हमें सबको मिलके ये चेंज करना होगा। देखिए, हम जमहूरिया हैं। अगर जमहूर अवाम को कहते हैं, अवाम हमारे टैक्स हैं, हमारी कमाई से ये अपनी अयाशियाँ कर रहे हुक्मरान और ये सारे ब्यूरोक्रेट्स और ये सब, इनकी तनख्वाहें हमारी उससे जाती है। पब्लिक सर्वेंट है, हम पब्लिक है, ये सर्वेंट है। अगर ये अपना काम नहीं कर सकते, इस्तीफा दें, हम दूसरे सर्वेंट्स कर देंगे। ये अवाम को मालूम होना चाहिए और अवाम को खड़ा होना चाहिए। देखें, ये हमारी बेटियों का मामला है, हमारे बच्चों का मामला है, हमारे मुस्तकबिल का मामला है। क्योंकि काम देने के लिए आए हैं कि अपने हक के लिए बैठना नहीं है मेरे भाई, आपने खड़ा रहना है। अगर आप बैठ जाएंगे तो कल कोई और मरवा का नंबर आएगा। इसलिए खुदा के लिए, अपने हक के लिए आपको निकलना होगा, आपको उठना होगा, आपको शीशा प्लाई दीवार बनना होगा। शिया सुन्नी महाजिर पख्तून पंजाबी, इन फसादात से, इन नफरतों से हमें बाहर आना होगा अपनी बच्चियों की हिफाजत के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इस मौके पर डॉक्टर आफिया की बहन डॉक्टर फौजिया, जो खास तौर पर यहाँ मौजूद हैं, इनके दुख दर्द को इनसे ज्यादा कौन महसूस कर सकता है। 17 साल से रोजाना दरवाजे पर दस्तक होती है तो इनकी वालदा कहती है कि ये आफिया आ गई। ये वो आफिया है जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई मरतबा ख्वाब में बशारत हुई। जब टेलीफोन आता था आफिया का तो आफिया बताती थी, अब तो फोन भी उन्होंने बंद कर दिया, 3 साल हो गए, अपने बच्चों से और अपनी वालदा से आफिया की बात भी नहीं हुई। तो आफिया को हुजूर सल्लल्लाहु तशरीफ लाए तो आफिया ने कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तकलीफ आजमाइश कब तक? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी बेटी, तुम्हारी आजमाइश खत्म, तुम कामयाब, अब उम्मत की आजमाइश है। अगर हमारी बच्चियों की हिफाजत नहीं होगी तो हमारी सरहदों की भी नहीं हो सकती। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है, आप लोग सब खड़े रहें। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि देखिए, इंसान है, पुलिस वाले भी, वो भी बाप हैं, उनके भी बच्चे हैं और यकीनन वो अपने बच्चों की भी तहफ़्फ़ुज़ चाहेंगे। और मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे मुहाफ़िज़ इसमें पूरा उतरेंगे इंशाअल्लाह। पे क्या बीत रही होगी इस बाप के दिल पे, किस तरह से आप हिम्मत करके बैठे हैं। किसी से कोई पूछे, सब लोगों से कोई पूछे कि इसके दिल पे क्या गुजर रही होगी, ये किस दादा से, अल्फाज नहीं।
الفاظ نہیں ہم بیان کر ہی نہیں سکتے. روز رات کو جب آپ سوتے ہیں آپ کا دل وہی سوچتا ہے, وہی تصور آتا ہے. صحیح بات ہے. کن ہاتھوں سے آپ نے سوچا تھا کہ اس لاڈوں کی پلی بھی بچی کو آپ, اور میں وہ صحیح ہے. آپ اس کو نہیں, کوئی جاننے والا نہیں ہمارا, پہلی بار دیکھا اس کو, اس کا بھی ہمارا کسی کے ساتھ نہ دشمنی ہے, نہ کوئی جھگڑا ہے, معاملات ہوئے, کچھ بھی نہیں ہوا. یہ تو بڑی افسوس ہوا, بڑی دکھ ہوا ہے ہمارا کسی کے ساتھ. نہیں دیکھیں, یہ تو حکومت کا کام ہے نا تحفظ فراہم کرنا, اور مجرموں کو سزا, اگر پہلے مجرم کو سزا دے دے نا تو آگے جرم نہیں ہو. آگے دوسرے لوگ یہ تو منی سی بچی ہے. ابھی دیکھیں لاہور میں کیا ہوا موٹر وے پہ, مطلب اگر موٹر وے بھی سیف نہیں ہے, اگر کسی کا گھر سیف نہیں ہے, کہ ننھی سی بچی یہاں سے 2 قدم پہ جانے تک کے لیے بھی سیف نہیں ہے, بچی ہو بچہ ہو. ابھی میں کل اسلام آباد میں تھی تو وہاں پہ ایک صاحب کھڑے ہوئے تھے, زاروں قطار رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے تم بتاؤ کہ تمہارے ان مظاہروں سے اب کیا فائدہ ہوگا. اس کا بچہ, بیٹا, نہ بیٹے محفوظ نہ بیٹیاں محفوظ. ہم کہیں کہ قانون لے کے آؤ, دیکھیں قانون بہت ہے, ہمارے پاس قرآن, ہماری اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, قرآن کا قانون ہے. یہ جو بچوں کے ساتھ زیادتی میرے خیال سے کسی بھی تاریخ میں دیکھیں ایسی بات کسی نے بھی نہیں کی ننھے بچوں کے ساتھ. یہ اللہ سے توبہ, یہ ہم لوگوں کی قوم کا ایک عذاب ہے, اس لیے کہ ہم نے قرآن کو الگ کر دیا ہے اپنی زندگیوں سے. مگر میری ماں روز اپنی بیٹی کو روتی ہے, یقین جانے جب سے مروہ کا سنا ہے, اور امی نے خاص طور پہ اپنا پیغام آپ لوگوں کہتی ہیں, روز دعا کرتی ہیں اس کی ماں کے صبر کے لیے, اور روز روتی ہیں وہ کہ جو مجرم ہے اس کو کافر کردار پہ اللہ لائے. لیکن افسوس یہ کرتی ہیں کہ یہ حکومت اتنی بے غیرت ہو گئی ہے, اتنی بے حس ہو گئی ہے کہ ایسے واقعات عام ہوتے جا رہے ہیں. کسی مجرم کو جانا پکڑ کے کسی کو سزا کھلے عام سزا دیں, سزا دے دی جائے گا تو پھر دردناک سزا دیں اور فوری دیں. ٹائم اتنا نہیں دیوانی کا مقدمہ چلا کے کہ پتہ چلا کہ ہم بھی اپنے اس میں چلے گئے, لیکن چیز یہ ہے کہ سزا فوری دی جانی چاہیے اور کھلے عام, تاکہ عبرت ہو اور دوبارہ کوئی کرے نہیں. یہ مینٹلی سک ہیں, یہ ایز اے نیشن ہم سک ہوتے جا رہے ہیں, اس لیے کہ ہماری سوشل میڈیا پہ کوئی وہ نہیں ہے, ہماری ایک سے ایک اریاں تصویریں نظر آ رہی ہوتی ہیں. ایون اگر قرآن بھی آپ سن رہے ہوتے ہیں تو اس میں بیچ میں ایڈ آ جاتے ہیں ایک سے ایک اریاں, اور یہ جو ہے یہ اریانی اور یہ چیز میڈیا پہ سے ختم ہونی چاہیے, تاکہ شیطان کا ایلیمنٹ جو ہے نا, انسان ہے, ہر انسان کے ساتھ شیطان ہے, اور یہ ایز اے سوسائٹی ہم اللہ کے قانون سے دور ہو رہے ہیں. ہم اسلام کو نہیں بلیم کر سکتے, اگر اللہ کا قانون ہوتا تو ایسا نہیں ہو سکتا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سب کو صبر جمیل دے, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم سب جہاں رہا قانون نافذ کرنے والے اداروں کا, تو اگر وہ خود مجبور ہو جائیں گے تو قوم عدم تحفظ کا شکار ہو جائے گی. اگر وہ ہم سے یہ کہیں گے کہ سیدھی سی بات ہے, ڈونٹ بلیم دی وکٹم, کہ بچی کو کیوں بھیجا جی, جیسے اس خاتون کو کہا کیوں باہر نکلی, دیکھیں تو پھر آپ اپنی وردیاں لیں, چوڑیاں پہنیں اور ہمیں دے دیں, ہم خود حفاظت کر لیں گے اپنی. وزیر وہ جو ہے مذہبی امور کے وہ کہاں ہیں, حقوق انسانی کی وہ تو حقوق نسواں کی وہ تو بہت بڑی باتیں کرتی تھی شیرین مزاری, وہ کہاں ہیں؟ ایسے واقعات اگر ہوں, ایک بچی, حضرت عمر فاروق نے کہا ایک بکری بھی ہو تو میں مجرم ہوں اور مجھے پھانسی چڑھا دو. ایک بکری کی بچی, یہاں انسان کے بچوں کے ساتھ روز ہو رہا ہے. کیوں نہیں استعفیٰ دیتے وزیر اعظم؟
انسانی حقوق کی اگر پاسداری نہیں کر سکتے تو استعفیٰ کیوں نہیں دیتے؟ ہمارے ٹیکس سے تنخواہیں تو لے رہے ہیں، کام کیا ہو رہا ہے؟ کس بچی کو تحفظ ہے؟ کس بچے کو تحفظ ہے؟ بچی چھوڑے، بچے معصوموں کو کہتے ہیں یہ ذہنی بیمار ہیں. ایک دو کو بھی، میں نیورولوجسٹ ہوں، میں آپ کو اتنا بتا دوں، ایک دو کو بھی صحیح سزا مل جائے نا، ذہنی بیمار سے بیمار بھی جو ہے نا وہ نہیں کرے گا. یہ اس ماں کے دل پہ جو گزری نا 17 سال پہلے صرف عافیہ کا واقعہ ہوا تھا. لوگ کہتے تھے صرف عافیہ کیوں؟ اب بتائیں مروہ کیوں؟ اب بتائیں وہ خاتون کیوں؟ وہ ننھی سی معصوم کیوں؟ عافیہ کا منا سا سلیمان کیوں مارا؟ کیا جرم کیا تھا ان لوگوں نے؟ لیکن خاموش رہے. کشمیر کی اتنی عافیائیں بن گئی، خاموش رہے. آج ایک اور عافیہ بن گئی، لیکن ہم ابھی بھی خاموش ہیں. ہم نیشنل قوم خاموش، ہم کچھ نہیں کر رہے. ہماری حکومت کچھ نہیں کر رہی ہے. ہمیں پوری دنیا میں ایک ذلیل کر دیا ہے. امریکن سیٹیٹر کہتا ہے یہ حکمران یہ تو اپنی ماں کو بھی چند ڈالر میں بیچ دیں گے. تو پھر ان سے ہم کیا توقع رکھیں کہ وہ ہماری بچیوں کی عزت، اگر جو لیڈر اپنی بچیوں کی، قوم کی بچیوں کی عزت کی حفاظت نہیں کر سکتے، وہ قوم کی سرحدوں کی کیسے حفاظت کریں گے؟ کوئی مجھے یہ بتا. بس میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور اس ماں کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل دے، بہترین نعم البدل دے آپ کو، اور اللہ تعالیٰ مجرموں کو کیفر کردار پہ لائے، ایسی عبرتناک سزا دے کہ کسی اور کی ہمت نہ ہو کسی بچی کو دیکھنے کی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور ہم اپنے پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائیں. آمین. فاتحہ پڑھ لیں. وہ جو ہے عافیہ کو دیکھ لیں، اور جتنے معصوم ہوتے ہیں وہی بیچارے بند پڑے ہوتے ہیں، ان کی کوئی سنائی نہیں ہوتی. تو ایک تو یہ کہ ہماری امپلیمنٹیشن قوانین کی پراپر نہیں ہے. دوسرے اس قسم کے جرم، یہ اتنے سنگین جرم ہے. دس از ناٹ جسٹ مرڈر. یہ جو ہے یہ ایک ننھی سی بچی کے ساتھ زیادتی، یہ سکھ ہے. دس از اے سک مائنڈ، اور اس کو چھوڑا نہیں جاتا، یہ قید نہیں کیا جاتا. اس کو ظاہر ہے کیپٹل پنشمنٹ دینی ہے، اور یہ اگر سب کے سامنے دی جائے گی تو 2-3 کے بعد یہ واقعات ختم ہو جائیں گے. بٹ پیپل نیڈ ٹو سی کہ دس از رانگ، اینڈ معاشرہ نیڈس ٹو چینج. ہماری تھاٹ پروسیس نیڈس ٹو چینج. یہ اتنا سک، اس بچے میں کیا جان، کیا دم، کیا خم، اس مرد ہو عورت ہو جو بھی جس نے. بٹ دا تھنگ از کہ اٹس اے سک مائنڈ. کوئی نارمل مائنڈ یہ نہیں سوچ سکتا. تو سزا بہت سنگین ہونی چاہیے، میں یہ سمجھتی ہوں. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک وجہ اس کی جو ہے نا ہماری سوسائٹی میں کہ ہم اپنے اجتناء خانِ تقدیس مشرق کا، ہم اپنے مشرقی اقدار کو، ہم اپنے اسلامی اقدار کو ہم نے بھلا دیا ہے، ہم نے پس پش ڈال دیا ہے، ہم قرآن سے دور ہو گئے. یہ وجہ ہے کہ ہم پس سے پستر ہوتے جا رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر صاحبہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نظام کی تبدیلی کس حد تک ضروری ہے؟ دیکھیں ٹوٹل اوور آل، گراس روٹ سے لے کے اوپر تک اوور آل. لیکن کہتے یہ ہیں کہ ون مین میکس اے ڈفرینس. اگر اوپر کا صحیح ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جاتے ہیں، خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں. اسی لیے جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، اسی لیے حضرت عمر نے کہا تھا نا، عمر رسپانسبل ہے اس بکری کی ڈیتھ کا بھی کہ جو فرات کے کنارے بھی اگر بھوک سے مر جائے، تو عمر رسپانسبل ہے. تو آج مروہ یہاں پہ ہوئی ہے، چیف ایگزیکٹو ہمارے جو ہیں وہ رسپانسبل ہے، وہ استعفیٰ دیں گے. شرم ان کے اس پہ آئے گی، کندھے پہ ان کے ہے سارا. تو ڈاکٹر صاحبہ جیسے کہ ہمارے پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان سر کہتے ہیں کہ یہ مدینہ کی ریاست ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں واقعی مدینہ کی ریاست ہے؟
मैं समझती हूँ ये कहना तौहीन रिसालत है। अच्छा तो डॉक्टर साहब अब तो जैसे मतलब वाक़या हो गया, अब सिर्फ ये लोग घर पे बैठे हुए, अब हुकूमत इनके लिए क्या करे बंदोबस्त, इनका जो ज़रिया मास चल सके? मैं समझती हूँ कि देखें, तो जब तक इनके दिल को सब्र कैसे आ सकता है, आपको सोचिए हमसे देख के नहीं हो रहा सब्र, तो इनके दिल को कैसे दिलासा दिलाया जा सकता है। लेकिन इनकी कम से कम माली तो इनकी इमदाद की जाए, इनका घर चले, इनको थोड़ा कुछ तो दिलासा किसी तरह दिया जाए। कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम इनको कुछ खून बहाई दें। हुकूमत रिस्पॉन्सिबल है, रियासत की जिम्मेदारी है हर एक का तहफ़्फ़ुज़ करना। आप नहीं कर सके, यू हैव फेल्ड, सो प्लीज़ एटलीस्ट कुछ खून बहाई दें इनको, एंड ऐसा दें कि इनको थोड़ा सा कुछ आराम मिले। उस माँ को अपने और बच्चों की तरफ से कुछ तस्कीन मिले, नॉट जस्ट एक टोकन ज़रा सा या कुछ हो। मैं समझती हूँ इट शुड बी अ बिग अमाउंट। अच्छा तो डॉक्टर साहबा, जैसे कि हमारी सिंध पुलिस है माशाल्लाह, अगर वो चाहे तो वो 2 दिन में बंदे को गिरफ्तार कर सकती है। बिल्कुल, हमारी 10 दिन हो गए, अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं, अभी तक उनको सिर्फ शक ही है। देखिए, मैं समझती हूँ कि हमारी पुलिस नाअहल नहीं है, उसको मजबूर कर दिया गया है। वी हैव द स्मार्टेस्ट माइंड्स इन द वर्ल्ड, और मैं यही कहती हूँ कि अगर ये वो कहते हैं ना कि पेटी कस ली, अगर पेटी कस ली, कमर बांध ली, तो 2 दिन में ये निकाल के पता लगा सकते हैं। और अगर हमारी अदालत बिके नहीं, डरे नहीं किसी के उससे, जैसे कि अदालत को होना चाहिए, तो 2 दिन में फैसला होता है, सारे शवाहिद सब चीज़ वो हो जाती है, सामने आ जाती है। और अगर हरकत में आ जाए हमारी मशीनरी, तो मैं आज भी कहती हूँ दुनिया की बेस्ट है हमारी। सिर्फ चंद काली भेड़ों की वजह से सबको बदनाम नहीं कर सकते। इस वक्त जैसे कि हमारे साथ मारवा के मामू मौजूद है, तो चलिए उनसे भी गुफ्तगू करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई पंजाब में जो वाक़या हुआ है मोटर वे पे, हमें उनका बहुत अफसोस है, बड़ी दुख की बात है। सही है, वो भी बड़ा मतलब नुकसान हुआ है और उनकी बेइज्जती हुई है, सब कुछ हुआ है। लेकिन हमें यही शिकवा है, हमें यही गिला है कि मोटर वे पे जो वाक़या हुआ है, 2 दिन में उनकी रिपोर्ट सामने आ गई, मुजरिमों को गिरफ़्तार कर लिया गया। सही है, क्या ये एक पाकिस्तान है या 2 पाकिस्तान है? सही है, क्या हमें एक पाकिस्तान में हम रहते हैं, तो मुझे तो यही लग रहा है कि ये 2 पाकिस्तान है, क्योंकि एक पाकिस्तान में उनको इंसाफ मिल गई, यहाँ पे हमारी बेटी को जलाया गया, क्या हालत हुई आप लोगों ने सब ने देखा है, पूरे पाकिस्तान ने देखा है। सही है, उसका कोई हल नहीं निकला। सही है, 11वां दिन है आज, हम यही इस उम्मीद पे बैठे हुए कि कोई आएगा, हमारा मसला हल करेगा, हमें इंसाफ मिलेगा, लेकिन दूर दूर तक इंसाफ की कोई हमें उम्मीद नज़र नहीं आ रही है कि हमें कोई आके यहाँ पे इंसाफ दिलाएगा। सही है, पंजाब वालों को भाई 2 दिन में उनका पूरा मसला ख़त्म भी हो गया, 11वां दिन हो गए और हमारी बच्ची ऐसे ही लावारिसों की तरह, क्योंकि आज हमें ये लग रहा है कि इस पाकिस्तान में हम लावारिस है, और जो मोटर वे पे वाक़या हुआ है हमें उनका भी बड़ा अफसोस है, लेकिन उनके वारिस है। हमारे वारिस कब आएंगे उसका इंतज़ार हमें रहेगा, क्योंकि सबके घर में बच्चियाँ हैं, और ये मिस करते कि हमारी आवाज़ उन तक पहुंचा दो जो इंसाफ के ठेकेदार बन के बैठे हुए हैं। किसी को मर्ज़ी है तो इंसाफ देते, किसी को नहीं होती है तो हमारी तरह वो रुलते हैं। और यहाँ पे हम 2 दिन या 3 दिन और इंतज़ार करेंगे, अगर नहीं होगा तो इंशाअल्लाह फिर हम पुरअमन एहतजाज करेंगे अपने इंसाफ के लिए, अपने हक़ के लिए और मरवा बेटी के लिए, कि उनकी रूह तक सिर्फ खुशी पहुँचे कि हमने उस मुलजिम को सज़ा दिलवाया जिसने उनके साथ ये बेशियाना तशद्दुद उस पर किया है और उसके साथ जो किया है। हमारा यही मुतालबा है, मुजरिम जो भी हो वो पुलिस जाने, उनका काम जाने, क्योंकि पुलिस हमारे सर्वेंट है। सही है, वो हमारे टैक्सों पे पलते हैं, तो ये उसका काम है। मुजरिम जो भी हो, हमें नहीं पता कौन है, DNA क्यों नहीं आता ये हमें नहीं पता, मुजरिम जो भी हो उनको सज़ा दिलाना रियासत का काम है। लेकिन हम यही मुतालबा करते हैं कि बीच चौराहे पे सरेआम रोड पे लटका के उनको फांसी दी जाए, तो कम से कम आगे मेरे और आपके घरों में बच्चियाँ महफूज होगी, अगर इनको सरेआम बीच रोड पे फांसी पे लटकाया जाए। हमारा यही मुतालबा है। थैंक यू सर। जैसे कि आपने यहाँ सारे मामला देखे, आपने इनके इंटरव्यू सुने, आपने और डॉक्टर फौजी सिद्दीकी साहब भी साहिबा भी आई हुई थी यहाँ पे, लेकिन अफसोस इमरान खान साहब किधर हैं आप?
آپ کہتے ہیں مدینہ کی ریاست ہے، کون سی مدینہ کی ریاست ہے؟ آئے دن بچوں کے ساتھ زیارتی کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن افسوس ہے عمران خان صاحب آتے ہیں، نوٹس لے لیتے ہیں، جس کا بھی انہوں نے نوٹس لیے معذر کے ساتھ وہ کام نہیں ہوتا، الٹا وہ خراب بھی ہو جاتے ہیں۔ اب آپ نے اس کا بھی نوٹس لے لیا، آپ نے دیکھا ویڈیو یہ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چل رہے، اس کا میں نوٹس لے لوں۔ انہوں نے آ کے نوٹس لیا، کیا ہوا؟ آج 10 دن ہو چکے ہیں عمران خان صاحب، ابھی تک کوئی بندہ پکڑا نہیں گیا، 10-12 بندوں کو پکڑے شک کی بنیاد پہ، ابھی تک پولیس نے کوئی گرفتاری اب سامنے نہیں لے کے جو مجرم ہے ان کو کیفرے کرتا تھا ابھی تک پہنچایا نہیں گیا۔ 10 سے 12 دن ہو چکے ہیں۔ سندھ پولیس کہاں ہے؟ سندھ پولیس پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، CPO کراچی غلام محمد پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، IG سندھ مشتاق میر صاحب پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ سندھ پولیس اتنی بڑی پولیس ہے۔ نو ڈاؤٹ سندھ پولیس کے بہت سارے اچھے کام بھی ہیں، شہدا بھی ہیں، بہت ہیں، لیکن سر اگر آپ چاہیں نا، اگر آپ دل سے چاہیں تو یہ 2 دن کے اندر کیا 24 گھنٹے کے اندر مجھے پکڑا جا سکتا ہے، لیکن افسوس ہے 10 دن ہو چکے ہیں ابھی تک ان کو سبھی آتے ہیں، تھانے سے آتے ہیں، دلاسا دیتے ہیں ہو جائے گا آج کل میں ہوگا، DNA کرائیں گے، وہ کریں گے۔ DNA میں کون سی رپورٹ آتی ہے سر؟ DNA میں 24 گھنٹے میں DNA کی رپورٹ آ جاتی ہے، ابھی تک ان کے مجرم نہیں پکڑے گے سر، یہ انتہائی افسوس ہے۔ میں سندھ کے مراد علی شاہ وزیر سندھ مراد علی شاہ صاحب سے اپیل کرتا ہوں، شاہ صاحب آپ کے آگے میں ہاتھ جوڑ لیتا ہوں، اللہ کے واسطے آپ بھی کچھ کر دیں، نوٹس لیا جائے اور صرف نوٹس کاغذوں کی حد تک نہ لیا جائے، ان لوگوں کو جو ہے ان لوگوں کی مدد بھی کی جائے، ان کو انصاف بھی دیا جائے۔ سارے بڑے آ کے منسٹر وغیرہ معذرت کے ساتھ بڑی باتیں کرتے ہیں، نوٹس لے لیا، یہ کر دیا ہم نے، وہ کر دیا، ابھی تک تو سوالیہ نشان ہے، ابھی تک تو ان کے کوئی مجرم پکڑے نہیں گئے۔ افسوس سے کہنا پڑتے جن کی یہ بیٹی تھی ان سے پوچھیے آ کے، یہ کیا ہے کہ یہ مڈل کلاس ہیں، تب ان کی سنی نہیں جاتی معذرت کے ساتھ۔ آج یہ ہوتے ہیں نا کوئی ہائی فائی پارٹی ہوتی تو ان کے 24 گھنٹے کے اندر کیا ہے 12 گھنٹے میں ان کے مجرم پکڑے جاتے ہیں، لیکن کیا افسوس ہے یہ مڈل کلاس لوگ ہیں نا، ان کی کوئی اپروچ نہیں ہے۔ اس پاکستان میں وہی کامیاب ہے جس کی اپروچ ہے، جس کی PR ہے، ان کا کیس جو ہے نا 1 گھنٹے میں سولو ہوتا ہے، لیکن کیا ہے افسوس ہے ان کا نہ کوئی منسٹر جاننے والا ہے، نہ کوئی SP جاننے والا ہے، نہ کوئی IG جاننے والا ہے۔ پولیس بھی ہماری بیٹھی ہوئی آرام سے سکون سے کہ میڈیا لے بولیں گے، لیکن میڈیا انشاءاللہ ان کے ہر قدم ان کے ساتھ ہے، جب تک ان کو انصاف نہیں ملے گا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے، شیرس اور عثمان کی ٹیم ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، ہم ان کو انصاف دلوا کے رہیں گے۔ پلیز میری عوام سے یہی اپیل ہے، اس ویڈیو کو اتنا شیئر کرو تاکہ جو ہمارے حکمران سو رہے ہیں وہ جاگ جائیں، ان کو انصاف مل سکے۔ پھر ملے گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، اللہ حافظ۔